नहमदुहु व नुस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज का जो अमल देने लगा हूँ, आज का जो मौजू है, आज का अमल मेरा आमिल हज़रात के लिए है। वो आमिल हज़रात जो ये अमल करके लोगों को फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप ख़ुद भी इसको करके इसके आमिल बन सकते हैं। आप अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने अज़ीज़ व अक़ारब के लिए, अपने दोस्तों के लिए इस अमल को आप कर सकते हैं ताकि आपका फैज़ आम हो, लोगों को नफ़ा हो। आजकल देखा गया है कि हज़ारों किस्म के इलाज दरियाफ़्त हो चुके हैं। यूरोप हो या कि पाकिस्तान, हर हकीम, डॉक्टर मसीहा बन के बैठे हुए हैं। गर्ज़े कि उनकी अगर वाल चाकिंग देखी जाए, उनके इश्तिहारात देखे जाएं तो ऐसे लगता है कि ये डॉक्टर हज़रात, ये हकीम हज़रात, ये आमिल हज़रात, ऐसा लगता है कि ये क़ज़ा को भी ख़त्म कर सकते हैं, यानी क़ज़ा को भी रोक सकते हैं। उनकी वाल चाकिंग अगर देखी जाए, इश्तिहारात अगर देखे जाएं, तरह तरह से लोगों को लूट रहे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि आप हजरात को एक ऐसा अमल दे दूं कि आप खुद करें। और जो आमिल हजरात हैं, जो चाहते हैं कि हमारे पास कोई ऐसा ऑथेंटिक मुजर्रब अमल हो जो 100% काम करे, तो आज का जो अमल है, आखिर तक इस अमल को गौर से मेरी बात को सुने, आखिर तक इसको समझें, तभी आपको इस अमल का फ़ायदा होगा। अगर उस मालिक की मर्जी न हो, क़ज़ा आ जाए, फिर तो कोई भी चीज़ अपना असर नहीं दिखाती। फिर कोई भी अमल, कोई भी दवाई, कोई भी चीज़ किसी काम नहीं आती। मगर आज का जो मैं अमल देने लगा हूँ, ये कुरान मजीद में से है। एक आयत है, बारहा मैंने खुद इस अमल को किया है, कभी भी मैं नाकाम नहीं हुआ हूँ। और ये अमल जो है, ये भी मैंने अपने उस्ताद, अपने हकीम से लिया। और ये तरीका जो है बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये अमल जो है ये बहुत ज़्यादा काम करता है। यानी अगर मैं ये कहूँ कि 100% काम करता है तो ये गलत नहीं होगा। अब आपने करना क्या है? आपने करना ये है, अगर आप इसके आमिल बनना चाहते हैं तो वो तरीका भी मैं बताऊंगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई मसला है या आपके घर में कोई मसला है, एक ही रात के अंदर ठीक हो जाए, एक ही रात के अंदर सही हो जाए, तो मैं वो तरीका भी बताऊंगा। पहला तरीका आमिल हजरात के लिए है। नए चांद के ऊपर, जिसको नौचंदी कहा जाता है, नए चांद के पहले बुध वाले दिन या जुमरात, पहला बुध या जुमरात को, इस अमल को भी रात के आखिरी पहर में किया जाता है। पाक साफ कपड़े पहन के, गुस्ल करके। और ये अमल याद रखिएगा, ये अमल जो है ये पूरे 40 दिन का है। आमिल हजरात के लिए जो इस अमल के आमिल बनना चाहते हैं, यानी जो चाहते हैं कि इसकी ज़कात अदा हो जाए, तो ये अमल 40 दिन का है। नए चांद के पहले बुध या जुमरात को आपने 3125 मरतबा इस आयत को पढ़ना है। 3125 मरतबा 40 दिन पढ़ना है। तो ये 40 दिन के अंदर इसकी ज़कात अदा हो जाएगी, यानी इसका 1.25 लाख मुकम्मल हो जाएगा। इसकी शराइत और कोई नहीं है, पाबंदियां और कोई नहीं है। जो आपके ऊपर शरीयत ने हलाल किए हैं, आप उसको खा सकते हैं। जो शरीयत के अंदर हलाल है, गुनाहों से बचें,
کبیرہ گناہوں سے بچیں، صغیرہ گناہوں سے بچیں۔ جب آپ بچیں گے تو آپ کے عمل کی تاثیر بڑھے گی۔ اور اگر ہو سکے تو دن بھر جب جب آپ کو ٹائم ملے تو آپ درود شریف کی کثرت کریں، تاکہ آپ کے عمل کے اندر زیادہ، یوں سمجھیں کہ آپ کا عمل پاورفل بنے، زیادہ تاثیر پیدا ہو آپ کی زبان کے اندر اور پڑھائی کے اندر۔ ٹائمنگ کا خیال رکھیں، اگر 10-20 منٹ لیٹ ہو جائیں اس ٹائم سے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ جگہ ایک رکھیے گا، 2 جگہیں نہ ہوں۔ اب اس کا بھی یہ طریقہ ہے کہ آپ اگر کہیں سفر پہ چلے جاتے ہیں تو آپ کی جگہ تو دوسری ہو گئی، یعنی زمان اور مکان کی قید سے آپ آزاد ہو جائیں گے۔ زمان اور مکان کی بھی پابندی ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ ٹائمنگ کی، زمان یعنی ٹائمنگ کی، اور مکان کی بھی پابندی ضروری ہے۔ جس جگہ آپ عمل کر رہے ہیں آپ وہیں کریں پورے 40 دن۔ اب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم کبھی کہیں چلے جاتے ہیں، کبھی کہیں جاتے ہیں، کبھی ہمیں کہیں سفر ہوتا ہے، تو آپ جب عمل شروع کریں تو آپ اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا رومال رکھ لیں، جائے نماز رکھیں یا رومال رکھ لیں، تو وہ آپ کا مکان ہو گیا۔ اگر آپ کہیں ٹریول کرتے ہیں، کہیں جاتے ہیں، تو رومال اپنے ساتھ رکھیں، اسی ٹائم پر ٹائمنگ وہی ہوگی، اسی ٹائم پر وہی رومال وہیں بچھائیں، تو آپ کی جگہ بھی پھر وہی مانی جائے گی۔ اس طریقے سے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ہر رات اول آخر درود شریف ہوگا 11 دفعہ، 3125 مرتبہ اس آیت شریفہ کو آپ پڑھیں گے۔ جب 40 دن گزر جائیں، آپ اس کے عامل بن گئے ہیں، تو اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ کے پاس کوئی بھی سائل آتا ہے، کوئی بھی مریض آتا ہے، چاہے کینسر کا مریض ہو، چاہے ہیپاٹائٹس کا مریض ہو، یعنی اس دنیا کا یہاں جو بھی مرض ہے یہ اس کا آخری علاج ہے، یہ آپ کا تیر بہدف علاج ہے۔ آپ کیا کریں گے؟ مریض آیا، زمین کے اوپر آپ نے یوں لکیریں کھینچنی ہے چھری سے، 1 2 3 یوں ترچھی لکیریں کھینچیں گے، اور اس آیت کو آپ پڑھیں گے 7 دفعہ۔ پھر آپ یوں اوپر سے یوں نیچے ایک لکیر کھینچیں گے، اسی یہ جو 3 لائنیں آپ نے لگائی ہیں اس کو پھر آپ کاٹیں گے، یعنی اس کو ایک لکیر یہاں آئے گی، پھر دوسری لکیر یہاں آئے گی، تیسری لکیر یہاں آئے گی۔ جب آپ اس طریقے سے 6 لکیریں لگا لیں گے، اس دوران آپ 7 دفعہ اس آیت کو پڑھ لیں۔ پڑھ کے تصور یہ ہو کہ اس کے مرض کو جڑ سے ہی ختم کر رہے ہیں، اس مرض کو ہم جڑ سے ہی ختم کر رہے ہیں۔ اور اگر آپ عامل نہیں بننا چاہتے، آپ چاہتے ہیں کہ ایک رات کے اندر ہمارا مسئلہ حل ہو جائے، تو آپ صرف ایک رات اس عمل کو پڑھیں 3125 دفعہ، صرف ایک رات پڑھیں۔ اور طریقہ پھر وہی ہوگا کہ آپ زمین کے اوپر لکیر 1 2 3، آپ اس آیت کو پھر پڑھتے رہیں، پھر اس طرح، پھر دوسری لکیر، پھر تیسری لکیر، 7 دفعہ آیت ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ایک ہی دم کے اندر مرض جو ہے جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ اگر کینسر کا مرض ہے تو اس کو 7 دم ضرور کریں، 7 دم کے اندر کینسر جڑ سے ختم ہو جاتا ہے۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ آیت کیا ہے جس کے آپ عامل بننا چاہتے ہیں۔ وہ آیت ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، یہ آیت ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ اس آیت کے اگر آپ عامل بننا چاہتے ہیں تو میری طرف سے آپ سب حضرات کو اس کی خصوصی طور پر اجازت ہے، اور اگر آپ عامل نہیں بننا چاہتے، اب ویسے ہی آپ چاہتے ہیں کہ ایک رات کے اندر جو بھی مرض ہے وہ ختم ہو جائے، تو میں نے وہ طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ اس عمل کو سب حضرات کو، مائیں بہنیں ہیں ان کو بھی، جو میرے دوست احباب ہیں ان کو بھی خصوصی طور پر اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔